السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. امید کرتا ہوں آپ احباب خیریت سے ہوں گے. جن احباب کی نماز کے اندر غلطیاں ہیں یا جن کو نماز صحیح طریقے سے پڑھنا نہیں آتی, تو آج ہم سٹارٹ کر رہے ہیں نماز ورڈ بائی ورڈ, ہم باقاعدہ پراپر تجوید کے ساتھ ہم سیکھیں گے. تو چلیے شروع کرتے ہیں. اچھا, سب سے پہلے ہم جب نماز سٹارٹ کریں گے پہلے نیت کریں گے, اور نیت کے بعد جب ہم نماز سٹارٹ کرتے ہیں تو آپ نے دونوں جو آپ کے ہاتھ ہیں آپ نے اٹھانے ہیں, اور اس طرح سے جیسے آپ کو نظر آ رہی ہے سکرین پر, اور آپ نے اللہ اکبر کہہ کر تو ہاتھ جو ہیں وہ باندھ لینے ہیں اس طریقے سے. سب سے پہلے ہم کیا کہیں گے, اللہ اکبر. یہاں پہ اللہ جو لام ہے اس کو ہم بولڈ پڑھیں گے, موٹی آواز ہوگی اس کی, اللہ اکبر. اس کے بعد ہم سٹارٹ کرتے ہیں ثنا, سبحانک اللہم, سبحانک اللہم وبحمدک, وبحمدک وَتَبَارَكَ اسْمُكَ, وَتَبَارَكَ اسْمُكَ وَتَعَالَى. یہاں پر عموماً لوگ غلطی کرتے ہیں وَتَعَالَى جَدُّ کا پڑھتے ہیں, حالانکہ یہاں پر یہ کھڑی زبر ہے, اس کو ہم لونگ کر کے پڑھتے ہیں, وَتَعَالَى جَدُّكَ, وَتَعَالَى جَدُّكَ وَلَا إِلَٰهَ غَيْرُكَ, وَلَا إِلَٰهَ غَيْرُكَ. اب اس کو ایک دفعہ سے ملا کے پڑھتے ہیں, سُبْحَانَكَ اللَّهُمَّ وَبِحَمْدِكَ وَتَبَارَكَ اسْمُكَ وَتَعَالَى جَدُّكَ وَلَا إِلَٰهَ غَيْرُكَ سُبْحَانَكَ اللَّهُمَّ وَبِحَمْدِكَ وَتَبَارَكَ اسْمُكَ وَتَعَالَى جَدُّكَ وَلَا إِلَٰهَ غَيْرُكَ سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيرك. تو یہ آج کے لیے اتنا ہی لیسن کافی ہے. خوب اچھی طرح سے آپ اس لیسن کو پریکٹس کریں اور اسی طرح سے پڑھنے کی آپ کوشش کریں. نیکسٹ لیسن کے اندر انشاءاللہ ہم نیکسٹ پارٹ پڑھیں گے سورہ فاتحہ والا. تو تب تک کے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, مجھے دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.